बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, और कुरान समझे आसान तरीके से सबक नंबर 15 में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आज के सबक में हम सूरत अन-नस्र का तर्जुमा और ग्रामर में हम फ़ेल अमर और फ़ेल नहीं ये सीखेंगे, और इसी के साथ हम शौक़ और दिलचस्पी पैदा करने के लिए निकाती तालीम में कोई नुक्ता देखेंगे। याद रखिएगा, इस सबक के अख्तिताम पर हम 12 नए अल्फाज सीखेंगे जो तकरीबन कुरान करीम में 1000 मरतबा रिपीट हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले हम तारुफ़ लेते हैं। ये सूरत आखिरी सूरत है जो नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। इस बात की तरफ इशारा है इसमें कि नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने काम को मुकम्मल किया, अपने काम को पाया तकमील तक पहुँचाया और बेहतरीन और अहसन तरीके से सरअंजाम दिया। इस सूरत में ये तालीम है कि नए काम करने के बाद हमारा क्या रवैया होना चाहिए। पढ़ते हैं, इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह, जब आ जाए अल्लाह की मदद और फ़तह। इज़ा और इज़ ये दोनों हम सीख चुके हैं कुरान करीम में। इज़ 240 मरतबा और इज़ा तकरीबन 423 मरतबा रिपीट हुआ है, और इन दोनों का तर्जुमा है जब। जा आ जाए, इज़ा के बाद फ़ेल माज़ी आए तो वो मुज़ारे हो जाता है, उसका तर्जुमा हम मुज़ारे में करते हैं। तो जा का तर्जुमा है आया, लेकिन इससे पहले इज़ा दाखिल हुआ है तो इज़ा की वजह से तर्जुमा होगा इज़ा जा, जब आए, यानी हम मुज़ारे में इसका तर्जुमा करेंगे। नस्रुल्लाह, नस्र मदद को कहते हैं, नुसरत यानी मदद। हम सिर्फ कोशिश ही कर सकते हैं, मगर काम अल्लाह की मदद ही से होता है। अल्लाह की मदद के बगैर कोई काम हम कर ही नहीं सकते। वल फ़त्ह, वाव का तर्जुमा और फ़त्ह का मतलब है खोलना या जीत या कामयाबी। दो तर्जुमे फ़त्ह, कितने तर्जुमे हैं? दो, खोलना या जीत यानी कामयाबी। तो इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह, जब आ जाए अल्लाह की मदद और फ़त्ह। तसव्वुर, एहसास और दुआ के साथ तर्जुमा कीजिए। इज़ा जाअ, जब आ जाए, नस्रुल्लाहि, अल्लाह की मदद, वल फ़त्ह और कामयाबी और फ़त्ह। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह, जब अल्लाह की मदद और फ़तह आ जाए। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह, जब अल्लाह की मदद और फ़तह आ जाए। व रअयत अन्नासा, और आप देखेंगे लोगों को। वाव का तर्जुमा आप सीख चुके हैं। और रअयता, आप देखें। रअयता असल में है फ़ेल माज़ी, रअयता आपने देखा, रअयतु मैंने देखा, रअयतुम आप सब ने देखा, रअयना हम सब ने देखा। लेकिन यहाँ पर इज़ा पहले से दाखिल हो चुका है तो उस वजह से हम इसका तर्जुमा मुज़ारे में करेंगे। पहले आगाज़ में हमने कहा इज़ा जा, वही इज़ा इसी यहाँ पर भी अमल करेगा। तो वह इज़ा रअयत असल में ये है। और जब आप देखें अन्नासा, लोगों को, इससे अरब के मुख्तलिफ़ कबाइल के लोग मुराद हैं। आगे हैं यदखुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा, दाखिल हो रहे हैं अल्लाह के दीन में फ़ौज दर फ़ौज। यदखुलून फ़ेली मुज़ारे हैं, यदखुलूना दाखिल हो रहे हैं, यदखुलूना दाखिल हो रहे हैं। दुखूल यानी अंदर आना और खुरूज यानी बाहर जाना। दुखूल और खुरूज ये दो अल्फाज कुरान करीम में 13 मरतबा रिपीट हुए हैं। फ़ी दीनिल्लाह, फ़ी का तर्जुमा हम सीख चुके हैं मैं, और दीनिल्लाह अल्लाह के दीन में। तो दीन का तर्जुमा हम सीख चुके हैं मालिक यौमिद्दीन में। दो तर्जुमे थे। दीन किसे कहते हैं? बदले को या निज़ाम ज़िंदगी यानी दीनी इस्लाम, दीनी इस्लाम को कहते हैं। यानी क्या? दीन, ज़िंदगी गुजारने का तरीका। ज़िंदगी गुजारने का तरीका क्या है? जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया, अल्लाह ने बताया, रसूलुल्लाह ने करके दिखाया, उसको ज़िंदगी गुजारने का तरीका कहते हैं। सिर्फ रसूमात नहीं कि हम चंद रसूमात पर अमल करें, ये दीन नहीं। दीन एक मुकम्मल जामे निज़ाम ज़िंदगी है। अफ़वाजा, फ़ौज दर फ़ौज, यानी लोग मुकम्मल निज़ाम ज़िंदगी में फ़ौज दर फ़ौज दाखिल हो रहे हैं। लोगों को अपने इंसान के बनाए हुए निज़ाम से लोग तंग आ गए, और अल्लाह के निज़ाम के तले, अल्लाह के निज़ाम के साये में और अल्लाह के निज़ाम के झंडे के तले में सारे लोग जमा होने लगे, फ़ौज दर फ़ौज इस्लाम में दाखिल होने लगे। अफ़वाजा यानी लफ्ज़ कुरान करीम में 7 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। व रअयत अन्नास यदखुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा, यानी फ़तह और नसरत का नतीजा क्या है? लोगों का दीन में दाखिल होना। क्या हम भी इसी नीयत से फ़तह चाहते हैं कि लोगों के हिदायत के लिए रास्ते खुलें? एहतिसाब कीजिए अपना, हमारा कितना वक्त और कितना पैसा दावत इस्लाम में लगता है। अगर नहीं लगता तो आज सही प्लान बना लीजिएगा। तसव्वुर, एहसास और दुआ के साथ तर्जुमा कीजिए। व रअयत अन्नासा, और आप देखें लोगों को, यदखुलूना जो दाखिल हो रहे हैं, फ़ी दीनिल्लाहि अल्लाह के दीन में, अफ़वाजा फ़ौज दर फ़ौज।
وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا، اور آپ دیکھیں گے لوگوں کو اللہ کے دین میں فوج در فوج داخل ہو رہے ہیں۔ الحمدللہ۔ آگے ہیں فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ، پس پاکی بیان کیجئے تعریف کے ساتھ اپنے رب کی اور بخشش طلب کیجئے اس سے۔ فَسَبِّحْ، پس پاکی بیان کیجئے، فا کا ترجمہ ہم سیکھ چکے ہیں، پس سبح پاکی بیان کیجئے، یعنی سبحان اللہ، اس بات کا اعلان کہ اللہ تمام عیوب اور نقائص سے پاک ہیں۔ یہ لفظ قرآن کریم میں تقریباً 16 مرتبہ ریپیٹ ہوا ہے۔ بحمدی، بی کا ترجمہ ہم سیکھ چکے ہیں، سے، اور حمدی تعریف کے، بحمدی تعریف کے ساتھ، یعنی تعریف سے۔ تسبیح اور حمد میں یہاں فرق یاد رکھے گا۔ حمد کا مطلب ہے خوبیوں کا بیان، یعنی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین مالک ہیں، اللہ رازق ہیں، اللہ خالق ہیں، اللہ علیم ہے، اللہ حکیم ہے، اللہ الرحمن ہے، اللہ الرحیم ہے، مدد کرنے والا ہے، وہ رزق دینے والا ہے، وہ ہر جگہ حاضر ناظر ہیں، وہ سنتا ہے۔ اور تسبیح کا مطلب ہے نقائص کی نفی۔ نقائص یعنی اللہ کو نیند نہیں آتی، اللہ تھکتا نہیں، اللہ بوڑھا نہیں ہوتا، اللہ کے بچے نہیں ہیں، اللہ کی بیوی نہیں ہے، اللہ رب العالمین ظالم نہیں ہیں۔ یہ تمام جتنے بھی نقائص ہیں اس کی نفی کرنا، اس کو تسبیح کہتے ہیں۔ حمد میں ہم اللہ تعالیٰ کی خوبیوں کا تعریف کرتے ہیں، اور تسبیح میں اللہ تعالیٰ کی تمام نقائص کی نفی کرتے ہیں۔ ربی کا، اپنے رب کی، ربی، رب کس کو کہتے ہیں؟ پرورش کرنے والا، کروڑوں خلیوں کو آکسیجن مہیا کرنے والا، پل پل پالنے والا۔ ربی کا، اپنے رب کی۔ واستغفرہ، واو کا ترجمہ سیکھ چکے ہیں، اور استغفر، بخشش طلب کیجئے، ہو، اس سے، استغفرہ، اس سے بخشش طلب کیجئے، استغفرہ، اس سے بخشش طلب کیجئے، یعنی اللہ تعالیٰ تمام عیوب سے پاک ہے، نہ کوئی نقص ہے، نہ کوئی کمزوری ہے، نہ کسی کی مدد کی ضرورت ہے، اور نہ کسی کے دباؤ میں ہے۔ وہ ظالم نہیں ہے، وہ بے خبر نہیں ہے، اس کو کہتے ہیں فسبح۔ اس کی نہ کوئی اولاد ہے، نہ وہ کسی کے اولاد ہے، وہ تکتا نہیں ہے، اس کو بیماری یا نیند نہیں آتی، نہ نن میں نام کے لحاظ سے ہر صفت میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نن میں نام ہے، اس میں ہر صفت میں کوئی کمی نہیں۔ بحمدی، یعنی اللہ تعالیٰ کے لیے ساری تعریفیں ہیں، وہ غفار ہیں، ستار ہیں، رحمان ہیں، رحیم ہیں، علیم ہیں، خبیر ہیں، عادل ہیں، سمیع ہیں، کبیر ہیں، خالق ہیں، جمیل ہیں۔ یہ ساری خوبیاں اس کے اندر ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کے 99 نام کے لحاظ سے ہر صفت بہترین صفتیں اور قابل تعریف ہے۔ فسبح بحمد ربک، یعنی اگر اللہ سے شکایت ہو جائے، ہمیں کوئی بھی شکایت اللہ سے آ جائے تو سبحان اللہ کی نفی ہو جائے گی، تو سچی تعریف اور شکر ہو ہی نہیں سکتی۔ پھر یعنی ایک ایسی بات ہوئی کہ ہم اللہ سے کیسے شکایت کر سکتے ہیں؟ بعض دفعہ ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات کو بڑے حقیر نظر سے دیکھتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں مذہب تو انسان کے انفرادی زندگی کے ساتھ متعلق ہیں، بس انسان نماز پڑھے، زکوٰۃ دے، حج کرے، بس یہاں تک مذہب کا تعلق ہے۔ اجتماعی معاملات میں مذہب کا کوئی رول نہیں ہے، دین کا کوئی رول نہیں ہے۔ حالانکہ اللہ کہتا ہے کہ دین ایک نظام ہے، دین اسلام یہ کیا ہے؟ مکمل ضابطہ حیات ہیں۔ ان اقیم الدین، دین کو قائم کرو، دین کو قائم کیا جائے گا۔ اللہ رب العالمین اقامت دین کو، اللہ رب العالمین دین کے حکمرانی کو ایک فریضہ قرار دیتا ہے، جبکہ ہم کہتے ہیں دین تو انسان کا پرسنل معاملہ ہے، یہ تو پرسنل معاملہ ہے، اس کو معاشرے تک کیوں لیا جا رہا ہے؟ تو جب ہم یہ بات کرتے ہیں تو اللہ سے شکایت کرتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کو یہ بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ نظام تو انسان کا بنایا ہوا بہترین ہے، اللہ کی نظام کی تو ضرورت ہی نہیں ہے۔ تو جب ہم یہ کرتے ہیں تو پھر تو اللہ کی تعریف اور شکر تو ہو ہی نہیں سکتی۔ تو اس لیے یاد رکھیں، ہمیشہ اللہ تعالیٰ، اللہ رب العالمین کی طرف سے جتنے بھی احکامات آتے ہیں وہ تمام انسان کے بھلائی کے لیے ہیں۔ تو ہماری کامیابی قرآن میں ہے، اور قرآن ایک مکمل ضابطہ حیات ہے۔ قرآن پر جب عمل کریں گے اور قرآن نظام ہوگا تو اسی وقت ہم خوشی ملے گی ہمیں، اور اسی وقت اللہ رب العالمین راضی بھی ہوگا۔ تو اس لیے اکثر تسبیح کے بعد قرآن کریم میں ذکر آتا ہے، تسبیح زیادہ ہے نماز میں، اور اس کے بعد حمد کا ذکر آتا ہے۔ یہاں پر اللہ سے دعا کیجئے کہ یا اللہ ہماری تسبیح اور ہمارے حمد دونوں ناقص ہیں، اس پر ہم استغفار کرتے ہیں، بار بار اللہ سے استغفار کیجئے۔ استغفار کس لیے؟ کہ اے اللہ ہمارے کام میں نقص بھی ہے، کمی رہ گئی ہے، اور ہم جو جتنے بھی اعمال کرتے ہیں وہ ناقص کر رہے ہیں۔ تو جب کسی نیک کام کی توفیق ملے تو 3 چیزیں ہم نے ہمیشہ یاد رکھنی ہیں۔ کون کون سے؟ تسبیح، حمد اور استغفار۔ تسبیح، حمد اور استغفار۔ فسبح، تسبیح بیان کیجئے، بحمدی، تعریف کے ساتھ اپنے رب کی، استغفرہ، اور بخشش طلب کیجئے۔ 3 کام ہمیں ملے۔ جب بھی ہم نیک کام کریں تو تسبیح اللہ کی کریں گے، حمد بیان کریں گے، اور اللہ تعالیٰ سے استغفار مانگیں گے۔ تصور احساس کے ساتھ ترجمہ کیجئے۔ فسبح، پس پاکی بیان کیجئے، بحمدی، تعریف کے ساتھ، ربک، اپنے رب کی، واستغفرہ، اور بخشش طلب کیجئے اس سے۔ فسبح بحمد ربک واستغفرہ، پس اپنے رب کی تعریف کے ساتھ
پاکی بیان کرے، اس سے بخشش طلب کیجیے۔ فسبح بحمد ربک واستغفرہ، بس اپنے رب کی تعریف کے ساتھ پاکی بیان کرے اور اس سے بخشش طلب کرے۔ آگے ہیں، کس سے بخشش طلب کیجیے؟ اللہ سے۔ کیوں؟ انہ کان توابا، بے شک وہ توبہ قبول کرنے والا ہے۔ انہ کا درجہ ہم سیکھ چکے ہیں، بے شک، انہ بے شک وہ، انہ بے شک وہ، انہم بے شک وہ سب، انکا بے شک آپ، انی بے شک میں، انکم بے شک آپ سب، اننا بے شک ہم سب، اور انہا بے شک وہ عورت۔ یہ ہم سیکھ چکے تھے حروف میں۔ انہو بے شک وہ، کانا تھا، کانا کا ترجمہ اصل میں ہے تھا، لیکن یاد رکھیے گا اصل معنی اس کا ہے تھا، لیکن جب یہ اللہ کے لیے آئے گا تو اس کا مطلب ہوگا ہے، کانا ہے۔ توابا بڑا توبہ قبول کرنے والا ہے۔ یاد رکھیں، تابا اس نے توبہ کی، اور تائب توبہ کرنے والا، اور تواب جو ہیں یہ انسان کے لیے بھی آتا ہے اور اللہ کے لیے بھی آتا ہے۔ انسان کے لیے اس کا مطلب ہوگا بار بار توبہ کرنے والا، اور اللہ کے لیے جب آئے گا تو اس کا مطلب ہوگا کہ اللہ بار بار توبہ قبول کرنے والا ہے، بار بار توبہ قبول کرنے والا۔ انسان غلطیوں کا پتلا ہے، یعنی پتیلا ہے پورا، تو جب بار بار یہ غلطیاں کرتا ہے، بار بار غلطیاں کرتا ہے، اللہ رب العالمین رحمان رحیم ہے تو بار بار توبہ قبول کرتا ہے، بار بار توبہ قبول کرتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ قل یا ایھا الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، میرے بندوں کو کہو، بندوں کا لفظ کتنے محبت سے کہا، میرے اس بندوں کو کہو جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے، اپنے نفس پر ظلم کیا ہے، انہوں نے گناہ کیے ہیں، ان کو کہو کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ، میرے رحمت سے نا امید نہ ہو، توبہ کرو، میرے سامنے سر بسجود ہو جاؤ، گڑ گڑا کے مانگو، میں تواب ہوں، میں بار بار توبہ قبول کرنے والا ہوں۔ اگر آپ کے گناہ بہت زیادہ ہیں، زمین و آسمان بھر بھی جائے تب بھی میں معاف کرنے والا ہوں، الا یہ کہ آپ نے شرک نہ کیا۔ تواب، توابون، توابین، توابون توابین اس کی جمع ہے۔ قرآن کریم میں تقریباً یہ لفظ 12 مرتبہ ریپیٹ ہوا ہے۔ انہ کان توابا، بے شک وہ توبہ قبول کرنے والا ہے۔ یہاں پر عظیم الشان خوشخبری ہے تمام گناہ گاروں کے لیے۔ کبھی کبھی یعنی ہم مایوس ہو جاتے ہیں کہ ہمیں توبہ ہمارا قبول نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ یہاں یہ فرما رہا ہے کہ ہمیں ہرگز مایوس نہیں ہونا چاہیے، اور توبہ کی یقین ہمارے ذہن میں ہونی چاہیے، قبولیت کا یقین ہونا چاہیے کہ اللہ ہمارا توبہ قبول کرے گا۔ فوری طور پر توبہ کرے، سچی توبہ کرے، یعنی گناہ کا اعتراف کرے، اس پر شرمندگی کا اظہار کرے، اور دوبارہ نہ کرنے کا پکا اور مصمم ارادہ کرے۔ اگر آپ نے حقوق العباد میں سے کسی کا حق مارا ہو تو اس کا حق اس کو واپس کریں، اس سے معافی مانگے۔ توبہ کرنے کی یہ 3 شرائط ہیں، یعنی گناہ کا اعتراف کریں، شرمندگی کا احساس ہو، دوبارہ نہ کرنے کا پکا ارادہ ہو، اور جس کا حق مارا ہو اس کو واپس کریں۔ پھر اللہ رب العالمین انشاءاللہ ہمارے گناہ معاف کرے گا۔ اور احساس اور دعا کے ساتھ ترجمہ کیجئے، انہ بے شک وہ، کان ہے، توابا بڑا توبہ قبول کرنے والا، انہ کان توابا بے شک وہ بڑا توبہ قبول کرنے والا ہے۔ الحمدللہ، یہاں تک ہمارے سبق کا پہلا حصہ مکمل ہو چکا۔ اب بڑھتے ہیں اپنے سبق کے دوسرے حصے یعنی گرامر کی طرف۔ آج کے گرامر میں ہم فعل امر اور فعل نہیں سیکھیں گے۔ آپ سب کو معلوم ہے کہ ہم گرامر کیسے پڑھتے ہیں؟ ٹی پی آئی کے ساتھ۔ ٹی پی آئی کیا ہے؟ سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے، مل کر کیجیے، الحمدللہ۔ یاد رکھیں، فعل مضارع سے پہلے اگر ہم سوف لگا لیتے ہیں، سوف کا مطلب ہے جلد، عن قریب، تو اس کا ترجمہ ہو جائے گا سوف یفعل، وہ جلد کرے گا، سوف یفعلون، وہ سب جلد کریں گے، سوف تفعل، آپ جلد کریں گے، سوف افعل، میں جلد کروں گا، اور سوف تفعلون، آپ سب جلد کریں گے، سوف نفعل، ہم سب جلد کریں گے، سوف یفعل، سوف یفعلون، سوف تفعل، سوف افعل، سوف تفعلون، سوف نفعل، الحمدللہ۔ اب اگر ہم سوف کے بجائے صرف سین لگا لیتے ہیں، سا زبر کے ساتھ، سا، تو اس کا ترجمہ ہوگا بہت جلد، یعنی اتنا جلد کہ سوف بولنے کا وقت ہی نہیں ہے۔ مطلب سیفعل، وہ بہت جلد کرے گا، سیفعلون، وہ سب بہت جلد کریں گے، ستفعل، آپ بہت جلد کریں گے، سافعل، میں بہت جلد کروں گا، اور ستفعلون، آپ سب بہت جلد کریں گے، اور سنفعل، ہم سب بہت جلد کریں گے۔ عربی ریپیٹ کیجئے گا، سیفعل، سیفعلون، ستفعل، سافعل، ستفعلون، سنفعل، الحمدللہ۔ اب ہم سیکھتے ہیں امر۔ فعل امر، امر کسے کہتے ہیں؟ کسی کو حکم دینا، اور کسی کو حکم ہم کب دے سکتے ہیں؟ یا تو ہم حال میں دیں گے یا ہم مستقبل میں دیں گے۔ حال اور مستقبل میں ہم امر دے سکتے ہیں، ماضی میں ہم امر نہیں دے سکتے۔ نہیں روکنا کسی کام سے، وہ بھی ہم حال میں بھی روک سکتے ہیں اور مستقبل میں بھی روک سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، ہم 3 حرفی افعال سے فعل امر بنائیں گے، اور فعل امر فعل مضارع سے بنے گا، کیونکہ
मुज़ारे में ही हम अमर का हुक्म दे सकते हैं, यानी हाल में या मुस्तक़बिल में। तो माजी मिसाल के तौर पे माजी का फ़ेल है यफ़अलु, यफ़अलु, यफ़अलु से या जो है वो फ़ेल अलामत मुज़ारे हैं, तो या को हटा देंगे। हटाने के बाद हम क्या करेंगे, फ़ा के ऊपर जज़म आएगी, तो जज़म से आगाज़ नहीं होता तो हमज़ा लगाएंगे। हमज़ा लगाने के बाद हम देखेंगे कि तीसरे कलमे के ऊपर अगर ज़बर या ज़ेर हैं तो हम आगाज़ में ज़ेर लगाएंगे। अगर तीसरे हर्फ के ऊपर पेश है, मिसाल के तौर पे देखें फ़ेल मुज़ारे के तीसरे हर्फ पर अगर ज़बर हो या ज़ेर हो तो अमर के शुरू वाले हर्फ पर ज़ेर आएगी और आखिरी हर्फ साकिन होगा। मिसाल के तौर पे इज़रिब, तू मार, इज़रिब। इफ्ताह, तीसरे हर्फ पर ज़बर है तो आगे ज़ेर आएगी, तीसरे हर्फ पर ज़ेर हैं तो आगे ज़ेर आएगी। इज़रिब इफ्ताह, इज़रिब तू मार, इफ्ताह तू खोल। और मुज़ारे के तीसरे हर्फ पर अगर पेश हो तो अमर के शुरू वाले हर्फ पर पेश होगी और आखिरी हर्फ साकिन होगी। मिसाल के तौर पे उनसुर, उनसुर स्वाद के ऊपर पेश है तो अलिफ पर भी पेश आएगा, उनसुर। इफ्ताह, उनसुर, इज़रिब, इस्मा। अल्हम्दुलिल्लाह। फ़ेल नहीं बनाने का बहुत आसान तरीका है कि हम किसी को मना कैसे कर सकते हैं। गायब को तो किसी काम से मना नहीं कर सकते, ठीक है। हम तो मुखातिब को मना कर सकेंगे कि आप ये काम ना करो, तो मुखातिब के सिगे से बनेगा। फ़ेल मुज़ारे के मुखातिब के सिगे से नहीं बनेगा। हम कहते हैं तफ्ताहु, आप खोलो, तफ्ताहु आप खोलते हैं या खोल रहे हैं, ठीक है। तो हम इसको नहीं कैसे बनाएंगे, हम इसके आगाज़ में लाम लगा लेंगे, लाम अलिफ, और आखिर साकिन कर देंगे। हम कहते हैं ला तफ्ताह, ला तंसुर, ला तदरिब, ला तस्मा। बहुत ही आसान है। अब हम फ़ेल अमर की प्रैक्टिस कर लेते हैं। फ़ेल अमर के लिए याद रखिएगा हम इशारा बिल्कुल सामने करेंगे। एक तो हमने फ़ेल माजी के लिए इशारा, फ़ेल माजी और मुज़ारे के लिए इस साइड पे इशारे कर रहे थे, मुखातिब के लिए हम बिल्कुल सामने कर रहे थे और मुतकल्लिम के लिए अपने लिए। तो अब ये अमर के लिए हम ना तो बिल्कुल साइड पे करेंगे और ना बिल्कुल सामने करेंगे, बल्कि दरमियान में करेंगे, दरमियान में बिल्कुल। इफ़अल कर, इफ़अलू आप सब करो, इफ़अल कर, इफ़अलू आप सब कर, ऊपर से नीचे की तरफ आएंगे। इफ़अल कर, इफ़अलू आप सब करो। ला तफ़अल मत कर, ला तफ़अलू आप सब मत करो। बाएं तरफ से राइट साइड पे आएंगे, ठीक है, बाएं से दाएं की तरफ। ला तफ़अल, ला तफ़अलू, ला तफ़अल, ला तफ़अलू। मेरे साथ रिपीट कीजिएगा 3 दफ़ा। इफ़अल, इफ़अलू, इफ़अल, इफ़अलू, इफ़अल, इफ़अलू, इफ़अल, इफ़अलू। ला तफ़अल, ला तफ़अलू, ला तफ़अल, ला तफ़अलू, ला तफ़अल, ला तफ़अलू। इफ़अल, इफ़अलू, इफ़अल, इफ़अलू, ला तफ़अल, ला तफ़अलू। इफ़अल, इफ़अलू, इफ़अल, इफ़अलू, इफ़अल, इफ़अलू। ला तफ़अल, ला तफ़अलू, ला तफ़अल, ला तफ़अलू, ला तफ़अल, ला तफ़अलू। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ही आसान है। अब मैं आपको अमर दूंगा, आपने उसका जवाब देना है। इफ़अल कर, आप कहेंगे अफ़अलू मैं करता हूँ, इफ़अलू आप सब करो, नफ़अलू हम सब करते हैं। शाबाश। इफ़अल, अफ़अल, इफ़अलू, नफ़अलू, शाबाश। इफ़अल खैरन, कोई अच्छा काम करो। अफ़अल, अफ़अलु खैरन, इफ़अल खैरन, अफ़अलु खैरन, इफ़अलू खैरन, नफ़अलु खैरन, इफ़अलू खैरन, नफ़अलु खैरन। आप ये जवाब देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, हमने फ़ेल अमर के सीखे सीख लिए। अब हम माजी, मुज़ारे और अमर तीनों के तमाम चापियाँ दोहराएंगे। फ़अल, फ़अलू, फ़अलत, फ़अलतु, फ़अलतुम, फ़अलना। यफ़अलु, यफ़अलून, तफ़अलु, अफ़अलु, तफ़अलून, नफ़अलु। इफ़अल, इफ़अलू, ला तफ़अल, ला तफ़अलू। अल्हम्दुलिल्लाह, मुकम्मल हमने गर्दान कर दिया। एक दफ़ा फिर इसको तर्जुमे के साथ दोहराते हैं। फ़अल उसने किया, फ़अलू उन सब ने किया, फ़अलत आपने किया, फ़अलतु मैंने किया, फ़अलतुम आप सब ने किया, और फ़अलना हम सब ने किया। यफ़अलु वो करता है, यफ़अलूना वो सब करते हैं, तफ़अलु आप करते हैं, अफ़अलु मैं करता हूँ, तफ़अलूना आप सब करते हैं, नफ़अलु हम सब करते हैं। इफ़अल कर, इफ़अलू तुम सब करो, ला तफ़अल मत कर, ला तफ़अलू तुम सब मत करो। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत आसान है। अभी हम इफ़्ताह लेंगे। इफ़्ताह खोल, इफ़्ताहू आप सब खोलो, ला तफ़्ताह मत खोल, ला तफ़्ताहू आप सब मत खोलो। दोहराइएगा मेरे साथ 3 दफ़ा। इफ़्ताह, इफ़्ताहू, इफ़्ताह, इफ़्ताहू, इफ़्ताह, इफ़्ताहू। ला तफ़्ताह, ला तफ़्ताहू, ला तफ़्ताह, ला तफ़्ताहू, ला तफ़्ताह, ला तफ़्ताहू। अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैं आपसे अमर दूंगा, हुक्म दूंगा, आपने जवाब देना है। इफ़्ताह खोल, अफ़्ताहू खोलता हूँ, इफ़्ताहू आप सब खोलो, नफ़्ताहू हम सब खोलते हैं। इफ़्ताह अल किताब किताब खोलो, अफ़्ताहुल किताब हम किताब खोलते हैं। इफ़्ताहुल किताब आप सब किताब खोलो, नफ़्ताहुल किताब हम सब किताब खोलते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम फ़तह को माजी, मुज़ारे और अमर के साथ प्रैक्टिस करेंगे। फ़तह, फ़तहू, फ़तहत, फ़तहतु, फ़तहतुम, फ़तहना।
یفتح یفتحون تفتح افتح تفتحون نفتح افتح افتح لا تفتح لا تفتح. ترجمہ کیجیے گا. فتح اس نے کھولا، فتحو ان سب نے کھولا، فتحت آپ نے کھولا، فتحت میں نے کھولا، فتحتم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا. مضارع یفتح وہ کھولتا ہے یا کھولے گا، یفتحون وہ سب کھولتے ہیں، تفتح آپ کھولتے ہیں، افتح میں کھولتا ہوں، تفتحون آپ سب کھولتے ہیں، نفتح ہم سب کھولتے ہیں. افتح کھول، افتحو آپ سب کھولو، لا تفتح مت کھول، لا تفتحو آپ سب مت کھولو. الحمدللہ بہت ہی آسان ہے. اب ہم جعل سے امر لیں گے. اجعل بنا، اجعلو بناؤ، سب بناؤ، لا تجعل مت بنا، لا تجعلو مت بناؤ. دہرائیے گا. اجعل اجعلو اجعل اجعلو اجعل اجعلو لا تجعل لا تجعلو لا تجعل لا تجعلو لا تجعل لا تجعلو. یہ آپ کا ہوم ورک بھی ہے، اس کو آپ نے یاد کر کے آنا ہے. یاد رکھے گا آج کے سبق میں ہم نے گرامر کا پارٹ بھی مکمل کر لیا. اب ہم اپنے سبق کے تیسرے حصے یعنی نقطۂ تعلیم کی طرف بڑھتے ہیں. یاد رکھیں نماز میں ان صورتوں کو پڑھیں جو آپ کو سمجھ آتی ہیں، آپ سمجھ کر پڑھ سکتے ہیں ان کو پڑھیے گا. ہم میں سے کچھ نماز میں کچھ ہی صورتیں بار بار پڑھنے کے عادت ہوتی ہے ہماری. یعنی مثال کے طور پہ ہم 2 رکعت میں انا اعطیناک الکوثر اور قل هو اللہ احد بار بار پڑھتے ہیں. ایسا مت کیجیے، مختلف صورتوں کو پڑھیں، خاص کر ان صورتوں کو پڑھیے جن کے معنی آپ کو یاد ہو. ابھی الحمدللہ آپ نے اس کورس میں بہت سارے صورتیں سیکھی ہیں، تو اس کو تصور اور احساس کے ساتھ اس کو سمجھ کر نماز میں پڑھنے کی کوشش کیجیے. اس کے کئی فائدے ہیں. یعنی آپ کو تلاوت سے خوشی ہوگی، نماز میں آپ کی توجہ زیادہ ہوگی اور زیادہ اجر بھی ملے گا کہ آپ سمجھ کر پڑھ رہے ہیں. الفاظ معانی کا اعادہ بھی ساتھ ساتھ ہوتا رہے گا اور آپ کا حافظہ بھی اسٹرانگ ہوگا، پختہ ہوگا انشاءاللہ العزیز. الحمدللہ یہاں تک ہمارا سبق مکمل ہو چکا. یاد رکھیے گا سبق نمبر 15 کے اختتام پر ہم نے 186 الفاظ سیکھے جو تقریباً قرآن کریم میں 37,500 مرتبہ استعمال ہوئے ہیں. الحمدللہ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کریم پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے، اس کو پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.